बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, मैं हूँ प्रोफेसर मलिक बशीर, GAC चौबारा के यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। बेटा, आज आपका टॉपिक है दफ्तरी कारकुन। दफ्तरी कारकुन ऐसी शख्सियत होती है जो कि किसी भी दफ्तर में काम करती है। दफातर की 3 किस्में होती हैं: सरकारी दफातर, सरकारी दफातर और निजी दफातर और कारोबारी दफातर। जो सरकारी दफातर होते हैं उनके अंदर जो कारकुन काम करते हैं वो सरकारी मुलाजमीन होते हैं, और जो कारोबारी दफ्तर में काम करते हैं वो कारोबारी लोगों के मुंतखब शुदा एम्प्लॉइज़ होते हैं। और जो निजी दफ्तर है उसमें जो काम करते हैं वो ज़ाती कारोबार होता है, और वो थोड़ी कैपेसिटी का कारोबार होता है, तो वहाँ पर जो कारकुन है उनकी तादाद कम होती है। तो दफ्तरी कारकुन हैं उनके कुछ औसाफ होते हैं। पहले नंबर पर जिस्मानी औसाफ, और दूसरे नंबर पर ज़ाती औसाफ, और तीसरे नंबर पर इल्मी औसाफ। जिस्मानी औसाफ में उनका तंदुरुस्त होना, जिस्मानी दुरुस्तगी होना, यानी जिस्म का कोई उनका हिस्सा जो है वो कटा फटा ना हो, बिल्कुल सही सलामत हो, जैसे हाथ कटे हुए हों और जनाब वाली आँखें ना हों, और ये उसके जिस्मानी औसाफ में आता है। तो उसका अगर इस किस्म की कोई खामी होगी तो दफ्तरी कारकुन के लिए बड़ी खामी है। तीसरे नंबर पर उसका बावकार शख्सियत होना लाजमी है। तो जो दफ्तरी कारकुन है वो उसका जो वकार हो वो अच्छा होना चाहिए, ताकि लोग जो बाहर के लोग हैं वो उनकी इज़्ज़त करते हों। तीसरे नंबर पर है जिस्मानी आज़ाद जो है उसके कटे हुए ना हों या ख़राब ना हों, क्योंकि ये चीज़ें जो है उसकी जो पर्सनालिटी है उस पर असरअंदाज होते हैं। ज़ाती औसाफ में दूसरा जो औसाफ ज़ाती है उसमें उसका मेहनती होना लाजमी है। मेहनत वो करे, जो बंदा मेहनत करेगा, मेहनत की अजमत है और उसकी कदर व कीमत होती है। फिर खुद एतमाद होना चाहिए, उस कारकुन को खुद एतमाद होना चाहिए, यानी जो भी काम उसको दिया जाए तो वो उसको ये ना समझे कि ये मैं नहीं कर सकूँगा। अगर वो नहीं कर सकता तो किसी से गाइडलाइन लेके वो काम करे तो इंशाल्लाह ताला काम सही चलेगा। अगर उसको अपने ऊपर एतबार ना हो और वो ये समझे कि मैं कोई काम जो है दफ्तरी काम सर अंजाम नहीं दे सकता, तो फिर उसकी ये खामी है। फिर काबिल एतमाद हो बंदा, यानी उसके ऊपर जो है, क्योंकि कैश के मामलात भी होते हैं और दीगर कारोबारी मामलात भी होते हैं, तो उसके ऊपर एतमाद होना चाहिए। ये ना हो कि जनाब कैश को कोई नुकसान पहुंचाए, ये ना हो कि दफ्तरी रात जो है वो फाश करे। फिर है उसकी अमूमी ज़हनियत जो है, उसकी काम को समझने की जो उसके अंदर सलाहियत होनी चाहिए, उसके वो समझ सके काम को। फिर है दफ्तरी अहलियत हो उसके अंदर। जिस काम के लिए बंदा मुंतखब किया गया है तो उसको चाहिए कि उसके अंदर उस काम को करने की अहलियत हो। दफ्तरी अखलाकियात, बेटा अखलाकियात जो है वो बड़ी अहमियत के हामिल होते हैं। अगर कोई बंदा बद अखलाक है तो काम नहीं चल सकता। तो सरकारी दफ्तर हो या कारोबारी दफ्तर हो या निजी दफ्तर हो, तो ये चीज़ तो लाजमी है कि बंदे के अखलाक अच्छे होने चाहिए। अगर बंदा बद अखलाक है तो वो सही काम नहीं चलेगा दफ्तर का।
پھر ہے بندے کا ایماندار ہونا لازمی ہے. اگر بندہ ایماندار نہیں ہے تو پھر وہ صحیح کارکن نہیں ہے. پھر ہے وفادار ہو وہ. اگر مشکل حالات آ جاتے ہیں اور کاروباری دفتر ہو یا سرکاری دفتر ہو یا کسی قسم کا کوئی بھی دفتر ہو، بندہ اگر وفادار نہیں ہے تو کام ٹھیک نہیں ہے. پھر خوش لباس ہو. ایک دفتری کارکن کی یہ بھی خوبی ہونی چاہیے کہ وہ خوش لباس ہو، اچھا لباس پہن کے آئے تاکہ لوگ اس کی پرسنالٹی دیکھ کے جو ہے وہ اس کے اوپر اعتماد کریں. پھر خوش اخلاق اس کو ہونا چاہیے. جو بندہ اس کے پاس آئے تو وہ خوش اخلاقی سے پیش ہے. پھر ہے مددگار اور معاون ہو. اگر کسی دوست کو کوئی کام نہیں آتا تو وہ بندہ جو کام جانتا ہے تو وہ اس کے ساتھ تعاون کرے تاکہ دفتر کا کام جو ہے وہ چل سکے. یہ نہ ہو کہ اس کی نیت خراب ہو کہ جناب علی وہ کوئی کام اس سے پوچھے وہ الٹا اس کو غلط بتائے تو پھر وہ بندہ غلط کام کرے گا تو پھر نقصان ادارے کا ہوگا. اہم چیز جو ہے وہ ہے وقت کا پابند. جو دفتر کے ٹائم ہوتے ہیں اپنے ٹائم پہ آئے اور اپنے ٹائم پہ جائے. اگر بندہ ان ٹائم نہیں آتا یا صحیح ٹائم پہ دفتر نہیں چھوڑتا، دفتر چھوڑ جاتا ہے تو پھر جو دفتر ہے اس کو بڑا نقصان ہوتا ہے. پھر ہے مستقل مزاج ہونا اس کے لیے لازمی ہے. مستقل مزاج سے مراد یہ ہے کہ جناب علی کبھی کچھ نہیں ہونا چاہیے اس کو. اور جو کیا نام ہے کوئی بھی بات اس کو کسی دوسرے ساتھی کے بارے بتائی جائے کہ یا فلاں آدمی جو ہے نا آپ کے متعلق یہ بات کہہ رہا تھا تو وہ پھر اس کی بات کو مان کے اس کے ساتھ جھگڑ پڑے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو دفتر ہے اس کے اندر لڑائیاں شروع ہو جائیں گی اور مسائل پیدا ہوں گے. پھر جو ہے دفتری کارکن متجسس ہو یعنی کریس ہو. وہ اپنے کام کے بارے اچھی ٹیکنیکس جو ہے وہ سوچتا رہے. اپنے کام سے وہ مخلص ہوگا تو وہ متجسس ہوگا. اگر وہ اپنے کام سے مخلص نہیں ہوگا تو وہ پھر متجسس نہیں ہوگا. پھر ہے ذہنی سکون ہو اس کے اندر. گھر کے معاملات ہیں، دیگر معاملات ہیں، وہ اس کے اوپر اثر انداز نہ ہوں. جب وہ دفتر میں جائے تو اپنے جو پرانے معاملات ہیں ان کو وہ ختم کر کے آئے. اپنے دفتر میں وہ پرسکون بیٹھے تاکہ کوئی بندہ اس کے پاس آئے تو وہ اس کے ساتھ صحیح طریقے سے کام کرے. یہ نہ ہو کہ جناب گھر کی لڑائی اس کے ذہن میں ہے اور وہ جناب بندہ اس کے پاس آیا ہے تو وہ اس کے پاس لڑ پڑے. آخری نمبر ہے صاحب کردار ہو. تو معاشرے کا کوئی بندہ ہو اس کو بھی صاحب کردار ہونا چاہیے کہ اگر کوئی بندہ بد کردار ہے تو اس کی معاشرے میں عزت نہیں ہوتی ہے. اسی طرح جو کارکن ہے اس کو بھی چاہیے کہ اس کا کردار اچھا ہو، وہ چور نہ ہو، غلط کار نہ ہو اور نقصان پہنچانے والا نہ ہو. تو یہ چیز اس کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ اس کا کردار اچھا ہونا چاہیے. اگر کسی بندے کا کردار اچھا ہے تو پھر دفتر میں بھی اس کی عزت ہوتی ہے، معاشرے میں بھی اس کی عزت ہوتی ہے اور جو جہاں پہ وہ کام کر رہا ہے وہاں پر بھی اس کی عزت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ جلد ہی یہ کرونا وائرس ختم ہو جائے اور جلد ہی کلاسز شروع ہوں تاکہ آپ کی پڑھائی اچھی ہو. اب آپ نے بیٹا ایسا کرنا ہے کہ جو مراد سعید صاحب کی بک ہے CBC کی وہ آپ خرید لیں اور اس کو پڑھنا شروع کر دیں. انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ہوگی. شکریہ. اللہ حافظ.